brought to you by YourQuote, an app that makes you write and perform. ایک زمانے میں میر و غالب نے عشق سر عام کیا ہم ڈرتے تھے حالاتوں سے نہ عشق کیا نہ کام کیا کیول انسٹاگرام کیا آج پیار کو ہم نے بھی نیا نام دیا اظہار کرنا تھا اس لیے چالو انسٹاگرام کیا پہلے نظریں ملتی تھی اور ٹکرانے سے دلوں کی چوری ہو گئی اب محبت کا پہلا پڑاؤ بھی انسٹا کی سٹوری ہو گئی یہاں کمنٹ کرنے سے سولہ پیار کا بھڑکتا ہے اور لائک کرو تو دل دھڑکتا ہے پہلے فوٹو کتاب اور پرس میں نہ ہو تو عشق پورا ہوتا ہے اب ڈی پی کی اسکرین شاٹ نہ لو تو عشق ادھورا ہوتا ہے انسٹا سجیشن پر جو پہلے نمبر پر آئے میرے لیے جہاں زمین پر اور وہ امبر پر آئے پر انسٹاگرام پر عشق تو صرف ایک مرگ تشنا ہے کیونکہ یہ کلیوگ ہے یا نہ کوئی رادھا ہے نہ کرشنا ہے کیونکہ جیسے آگ کا وجود ختم ہو جاتا ہے پانی سے یہاں عشق ہو جاتا ہے آسانی سے یہاں کوئی اپنا انجان ہو جاتا ہے اور کوئی پرایا دل و جان ہو جاتا ہے یہ سوچ کر میں نے بھی فیصلہ کیا اس سے نہ محبت کرنے کا پر اگلے ہی پل اس نے ڈی پی بدل لی اور میرا حال ہوا جینے مرنے کا اور اس طرح میں نے بھی عشق کو بدنام کیا ادھورا عشق تھا پھر بھی اسے انجام دیا نہ عشق کیا نہ کام کیا کیول انسٹاگرام کیا دیٹس آل تھینک یو